बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, यू आर वाचिंग द सलीम बुखारी शो। दिस इज़ मी फ़िज़ा रियाज। आज के प्रोग्राम का आगाज़ जो हम करेंगे, एक तो सियासी मंशूर के हवाले से तो हम बात करेंगे कि क्या क्या सियासी मंशूर तमाम पार्टीज़ अपना पेश कर रही हैं, क्योंकि जलसे जुलूस और इंतखाबी अमल तो उरूज पर पहुँच चुका है। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट साइफ़र केस के हवाले से असद मजीद, जो कि उस वक्त पर एम्बेसडर थे अमेरिका में, उन्होंने ही वो साइफ़र भेजा था, उन्हीं की डोनाल्ड लू से मुलाकात हुई थी। उनका बयान बहुत अहमियत का हामिल था, क्योंकि जिसने ये पूरा मैसेज डिलीवर किया है फॉरेन सेक्रेटरी को, आखिर पता चले कि उसने क्या बयान में लिखा है। आज़म खान ने जो अपना बयान रिकॉर्ड करवाया था वो भी स्टेज पर मौजूद है। असद मजीद का आज का बयान बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी क्या मदरजात है, आगे प्रोग्राम में चल के इसको डिस्कस करेंगे। दूसरी जानिब, जैसे मैंने पहले कहा कि इंतखाबी मंशूर और इंतखाबी तैयारियाँ जलसे जुलूस उरूज पर हैं। 8 फरवरी के लिए महाज गर्म किया जा रहा है और हर सियासी जमात दावा ये कर रही है कि जी हम ही आगे आने वाले हैं, हुकूमत हमारी ही बनने वाली है। नवाज शरीफ के बयानात है, बिलावल भुट्टो के बयानात है। मरियम औरंगजेब ने अलबत्ता शटअप कॉल दी है बिलावल भुट्टो को। वो कहते हैं कि आपके साथ, आप हमारे टाइम पर फॉरेन मिनिस्टर थे, तो आप थोड़ा तमीज़ का दामन जो है वो हाथ में रखें, इस तरह की गुफ्तगू ना करें। और लास्टली हम गज़ा की सूरत हाल पर बात करेंगे कि अभी तो लेटेस्ट अभी की जो डेवलपमेंट है वो ये है कि तैयब उर्दवां और इब्राहिम रईसी की मुलाकात जो हुई है, दैट इज़ रियली इंपॉर्टेंट कि अब ईरान और टर्किया ये दोनों मिलकर क्या करने जा रखी हैं गज़ा की सूरत हाल पर। इस पर डिटेल डिस्कशन करेंगे, लेकिन बुखारी साहब सबसे पहले तो इसके हवाले से असद मजीद का बयान उड़ा कर रख दिया है, आज़म खान के बयान को भी, इमरान खान के तमाम बयानिए को भी। आपको क्या लगता है साइफर केस में क्या मुश्किलात आगे हो सकती हैं इस बयान के बाद चेयरमैन पीटीआई के लिए? देखिए, मैं अब्तदाई तौर पर सिर्फ इतना कह के बात को और तरफ ले जाऊंगा, वो ये कि अगर तो मेरिट्स पर डिसाइड होना है साइफर केस ने, तो फिर तो साइफर केस गले पड़ा ही पड़ा। अच्छा, मतलब है इससे फिर ना मुफर मुमकिन है ना इससे फरार मुमकिन है। अगर मेरिट्स पर फैसला होगा तो बहुत खौफनाक फैसला हो सकता है। नहीं, मेरिट्स पर क्या इसके बरक्स हो सकता है? देखिए ना, जो कुछ असद मजीद ने कह दिया है, अब इसमें किसी मजीद मेरिट ढूंढने की ज़रूरत ही नहीं है। वो उसकी तफसील पे बाद में आते हैं, लेकिन पहले ज़रा ये देखें कि ये जो साइफर लहराने वाला शख्स था, इसकी थोड़ी बैकग्राउंड जो है वो रिकॉल करना बहुत ज़रूरी है जी। हमें याद है कि जब 2018 का इलेक्शन हो रहा था और जो दावे किए जा रहे थे, ख़ास तौर से धरने के दौरान जो दावे किए गए थे कि मेरे पास तो 200 एक्सपर्ट्स की टीम है, मैं तो टर्न अराउंड कर दूंगा, मैं तो इनकलाब ले आऊँगा, मईशत ठीक हो जाएगी, 90 दिन में सूबा बन जाएगा, 90 दिन में करप्शन ख़त्म, 90 दिन में, आपको याद है ना 90 दिन की मंत्रा जो है, 90 पीरियड था, 1 करोड़ नौकरियां मिलनी थी, 10 लाख घर मिलने थे। लेकिन अल्टीमेटली फिर 2 साल हुकूमत करने के बाद उन्होंने कौम को ये बताया कि हमें तो पता ही नहीं था करना क्या है। याद है ना आपको? कितने मासूम थे। हाँ, मासूम तो थे। इस सादगी पे कौन ना मर जाए या खुदा, करते हैं कत्ल हाथ में तलवार भी नहीं। एनीवे, हैविंग सेड दैट, तो एक तो रमूज़ सल्तनत चलाने से चूँकि खान साहब खुद भी और उनकी पूरी काबीना और मशीर सब फारग थे। कितने खजाना वजीर खजाना बदले थे जी, वो यानी 4 वजीर खजाना को, 5 पंजाब के चीफ सेक्रेटरीज और पता नहीं आईजीज कितने दर्जन भर वगैरह वगैरह। वो तो सारा छोड़ दीजिए, वो तो नेचुरल बात है ना। मैंने इब्तदाई बात कह दी कि इनको पता ही नहीं था कि रमूज़ सल्तनत चलाया कैसे जाता है। लिहाजा उसके बाद अब आप आ जाइए इस बैकग्राउंड के साथ साइफर पर। देखिए, डिप्लोमेसी जो है वो किसी भी मुल्क की इंटेलेक्चुअल्स की, काबिल लोगों की, एक्सपर्ट लोगों की क्रीम होती है। yes. आप अपने यहाँ CSS का एग्जामिनेशन देख लें, उसमें सबसे टॉप करते हैं वो लोग फॉरेन ऑफिस में जाते हैं। इसी तरह से दुनिया भर में जो एक्सपर्ट्स हैं वो जाते हैं फॉरेन ऑफिस में, और ये समझा जाता है कि वो ही कर सकते हैं इसको हैंडल भी। इतनी ये सेंसिटिव शोबा है। और डिप्लोमेसी एक लफ्ज़ इटसेल्फ का राब्ता होगा, तो डिप्लोमेसी जो है वो चूँकि बस की बात नहीं थी। और जो एडवाइज़र थे, मुझे सबसे ज़्यादा अफसोस शाह महमूद कुरैशी पर है, जिन्होंने कई हुकूमतें पहले भी देखी हुई थी, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने खान साहब को वर्गलाया, उनको बहकाया और बहका के वो काम करवा दिया जो कोई मिसाल आपको नहीं मिलती कि जो बनाना रिपब्लिक्स है अफ्रीका की, उनमें भी इस तरह होता हो कि साइफर को लगा कि अब पब्लिक रैली में कह रहे हूँ एक सुपर पावर ने मेरे खिलाफ साजिश कर दी क्योंकि मैं मॉस्को चला गया था एंड वगैरह वगैरह। वो सिर्फ इसलिए था कि आपकी हुकूमत गिर रही थी, अदम एतमाद का आपको सामना था, और आपका ख्याल ये था कि मैं ये कार्ड खेलूंगा तो मैं तो बस पार लग जाऊंगा और बाकी जहन्नम में जाए मुल्क, जहन्नम में जाए मुल्क की सियासत। ये रवैया जो है उसने साइफर को जन्म दिया, साइफर के इस एपिसोड को। अब वो साइफर था क्या, कैसे लिखा गया? देखिए, कोई गवाह असद मजीद से ज़्यादा ऑथेंटिक नहीं हो सकता
the person who is the central character to the whole episode. जिसने लिखा, जिसकी मुलाकात हुई ठीक हो गई। उनसे। देखिए उनके बयान के आने से पहले तक जो ड्रामाटाइज किया जा रहा था सूरत हाल को, वो ये था साइफर किसने रिसीव किया, किसने किसको दिया, किसने उसको डिकोड कराया, ये सारे सवालिया निशान थे। अल्टीमेटली वो प्राइम मिनिस्टर साहब तक पहुंचा या पहुंचाया गया। प्राइम मिनिस्टर साहब उसको कहाँ ले गए, पहले कहा घर ले गए, घर से पूछा अब कहाँ गया, उनका वो तो गुम हो गया। वो गुम हुआ हुआ साइफर जाके निकलता है फिर एक इंटरसेप्ट वेबसाइट है अमेरिका में, जहां उस साइफर का पूरा मतन छप जाता है। हाँ जी। अब इसके बाद ये डिनाई करना कि वो लीक हुआ और अवामुन नास तक पहुंचा बजरिया वेबसाइट, इट सेल्फ इज ए ग्रेटेस्ट प्रूफ कि ये साइफर जो है ये मिसयूज हुआ है। एक दिस वन। सेकंड ये है कि अब आ जाइए असद मजीद साहब के स्टेटमेंट पर। जी। असद मजीद साहब जो है जी वो ये कह रहे हैं कि ये साइफर की जो मीटिंग थी जिसकी बुनियाद पर ये साइफर लिखा गया, ये पहले से तय थी, तो इसका कोई ताल्लुक अदम एतमाद की तारीख पेश होने से नहीं है। नहीं है, राइट। एक बात। दूसरी बात वो ये कह रहे हैं दिस वाज नॉट ए सीक्रेट मीटिंग, दैट वाज द मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड नॉट ओनली दिस वाज नॉट कन्वीन्ड बाय द अमेरिकन्स, इट वाज कन्वीन्ड बाय द एम्बेसडर ऑफ पाकिस्तान in United States for the COVID-19. Correct. It was a COVID-19 and meeting. the subject of the meeting or the purpose of the meeting was to review the COVID-19 situation in Pakistan. Right. इससे बड़ी बात ये थी कि the participants of the meeting knew कि दोनों तरफ से इसके मिनट्स लिए जा रहे हैं। Yes. Therefore there was no secrecy या there was no plan or a साजिश कि जिसको छुपाया जाना मकसूद था। और 2 से ज़्यादा लोग उस मीटिंग में मौजूद थे। जी। वो ये कहते हैं कि उसके दौरान गुफ्तगू में जो अल्फाज का चुनाव था डोनाल्ड लू का, उसके ऊपर बेस्ड मैंने एक साइफर भेजा पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस को। जी। ठीक है जी। प्रोसेस इसका ये है कि ये कोडेड ज़बान में आता है और कोडेड ज़बान में इसको भेजने का मकसद भी सिर्फ ये है कि ये किसी और के इल्म में ना आए, बसवा उन लोगों के जिनके लिए वो भेजा गया है। जी। अब वो किन के लिए भेजा जाता है वो कल आपने बताया था, आज फिर हम रिपीट करते हैं कि वो जब आता है तो फॉरेन ऑफिस में रिसीव होता है, एक कॉपी वहाँ रहती है, एक कॉपी वहाँ रहती है, एक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को जाती है, एक DGI को जाती है और एक प्राइम मिनिस्टर को जाती है। ठीक हो गया जी। यही हुआ था इस मामले में भी, यही कापियाँ इसी तरह से गई थी। और थोड़ा सा रिकॉल मैं इसलिए करना चाह रहा हूँ कि जब ये रिसीव हुआ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को और DGI को, तो उन्होंने अपने तौर पर इनिशिएट कराया कि 2 एपिक इंटेलिजेंस एजेंसीज जो है हमारी, जिसमें ISI और MI दोनों शामिल हैं, उनको असाइन किया गया कि आप इसकी हकीकत को इन्वेस्टिगेट करें। राइट। उन्होंने थॉरो इन्वेस्टिगेशन करने के बाद ये रिपोर्ट बैक किया कि जनाब ये इसमें साजिश भी कोई नहीं है, इसमें किसी की हुकूमत गिराने का भी कोई मामला नहीं है। अब बुखारी साहब, इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जब ये असद मजीद बयान रिकॉर्ड करवा रहे थे और जब उन्होंने अपना बयान रिकॉर्ड करवाया तो ये बानी PTI के अल्फाज थे अपने कि जो ये असद मजीद कह रखे हैं ये बिल्कुल ठीक कह रखे हैं। करेक्ट। फिर थोड़ी देर के बाद फिर जब उन्हें समझ आई कि मैंने क्या कह दिया है, तो उसको फिर उन्होंने संभालने की कोशिश की। जी जी जी। बात होगी आफ्टर दिस ब्रेक, स्टे विद अस। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये सीक्वेंस जो है वो सारा बयान कर देना चाहिए। हाँ जी। जब ये मामला चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के नॉलेज में आया जी। तो उससे अगले दिन एक विजिट थी कामरा रीबिल्ड फैक्ट्री की। जी। उसकी ये हमने कल भी बताया था, मैं आज दोहरा रहा हूँ ताकि सीक्वेंस जरा वाज़ेह हो जाए। उसमें उन्होंने कहा कि जी इस तरह से एक साइफर भेजा है हमारे एम्बेसडर ने वहाँ से और ये उसके मंदरजात हैं। तो इस पर उन्होंने कहा कि छोटे छोटे ये तो इस तरह के साइफर्स तो आते रहते हैं। हाँ। लिहाजा ये कहना कि मुझे कोई अचानक पता चल गया, उनके इल्म में ये बात लाई गई थी। अब आ जाइए कि उसके ऊपर फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी साहब का क्या स्टैंड है। तब तक शाह महमूद कुरैशी को नहीं पता था, तब तक इन्हें पता नहीं था, लेकिन जब इन्होंने वो देखा तो फिर उन्होंने कहा कि ये तो काम की चीज़ हमारे हाथ आ गई है। लिहाजा उन्होंने, ये मेरी इत्तला है, उन्होंने उस वक्त के फॉरेन ऑफिस के अमले से कह के उस अपनी मर्जी की कुछ लिफाजी उसमें शामिल करवाई। डिकोडिंग करने के बाद जी जी, जो जब उसका ट्रांसलेशन होता है उसके अंदर उन्होंने अपनी दरफुंतनियां छोड़ने की कोशिश की और वो चीज़ लेके वो गए प्राइम मिनिस्टर के पास। राइट। कि जनाब ये देखें जनाब, ये इसके साथ तो हम खेल सकते हैं। राइट।
اب اس کے بعد وہ سیاسی کھیل جو ہے وہ شاہ محمود قریشی سے لے کے اعظم خان تک آتا ہے. جی اعظم خان صاحب نے اپنا جو بیان دیا میٹنگ منٹس والا، میٹنگ منٹس والا، وہ جو آڈیو لیک ہوئی تھی ہم بتا چکے ہیں اس کو، لیکن جو انہوں نے بیان دیا اس میں کہیں یو ٹرن نہیں ہے، لیکن جو یو ٹرن والے ہیں ان کو نظر آیا اس میں کہ نہیں یہ تو اپنے بیان سے پیچھے ہٹ گئے، لہذا لڈیاں، وہ پنجابی زبان میں کہتے ہیں نا لڈیاں ڈلنی شروع ہو گئی. ٹھیک ہے، لیکن اسد مجید کے بیان نے وہ ساری لڈیاں جو ہیں وہ صفحہ ماتم بچھا دی ہے وہاں پر، یہ بتا کے اتنی تفصیل سے انہوں نے بات کی ہے کہ ایک ایک سٹیپ انہوں نے واضح کر دیا ہے. اور یہ بھی کہا ہے کہ مجھے نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی میٹنگ میں بلایا گیا، 2 دفعہ میں آیا اس میں نے دونوں دفعہ وہاں واضح الفاظ میں کہہ دیا کہ لفظ سازش یا کوئی دھمکی یہ اس سائفر کا حصہ نہیں تھی، کیونکہ میٹنگ میں ایسی کوئی بات نہیں ہوئی تھی. اچھا، اب دیکھیے وہ ایکسپلائٹ کرنے جب چلے تو انہوں نے پاکستان کے تعلقات کا تو بیڑا غرق کیا ہی کیا. انہوں نے ماسکو کے اوپر بھی دیکھیں کیا اسپرشن کاسٹ کی ہے کہ امریکن اس لیے میری حکومت گرانا چاہتے تھے کہ میں ماسکو چلا گیا تھا. جی یوکرین وار میں جب چلے گئے تھے that was already pre-planned. دیکھیے بات میں عرض کروں آپ سے، یہ بات ممکن ہو سکتی ہے کہ امریکنز کو ان کا ماسکو جانا اس وقت پر جس سے اگلے دن یوکرین پہ اٹیک ہو رہا ہو اچھا نہ لگا ہو. اور یہ جو سائفر ہوتے ہیں یہ اسی قسم کے جذبات کو کمیونیکیٹ کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں. اس میں یہ تو امکان موجود ہے کہ انہوں نے کہا ہو کہ دیکھیں کتنی غلط ٹائمنگ انہوں نے سلیکٹ کی پرائم منسٹر صاحب نے ماسکو جانے کی، جبکہ اگلے دن اٹیک ہو رہا ہے وہاں. ہم بھی تو بلاتے ہیں بھارتی ناظرین امور کو اور پھر احتجاج رجسٹر کرواتے ہیں. اب کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کو اپنے سیاسی مقصد کے لیے استعمال کرنے کے لیے انہوں نے جو کچھ کیا، جو کچھ اب تک ہو چکا ہے وہ تباہ کن ہے. ہمیں ماضی میں ہم اگر پلٹ کے دیکھیں صرف ایک مثال ملتی ہے، جب 1965 کی وار کے بعد تاشکنت پیکٹ ہوا تھا، اگر آپ کو یاد ہو. جی تو تاشکنت پیکٹ کے بارے میں بھٹو صاحب نے ایک سلوگن دیا تھا کہ میں بتاؤں گا تاشکنت میں کیا معاہدہ ہوا ہے. اور اس کے اوپر انہوں نے بڑی سیاست کی، رج کے سیاست کی اور اپنی پارٹی کو الیکشن بھی جتوایا. لیکن آج تک انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ وہاں کیا ہوا، کانٹیکسٹ میں تھا کیا. لہٰذا یہ جو مہاتما کا دعویٰ ہے وہ ایک سٹیپ آگے بڑھ گئے نا، وہ ایک سٹیپ نہیں تو وہ دوڑ پڑے نا، ایک سٹیپ کیا کئی سٹیپ لے گئے وہ. اور یوں پاکستان کی جو تعلقات ہیں امریکہ کے ساتھ اس کو دیکھیے، امریکہ کوئی ایسا ملک نہیں ہے جس کے تعلقات سے کوئی فرق نہ پڑتا ہو. ہماری ساری اکانومی ان کے ساتھ اٹیچڈ ہے، ہماری ساری آرمی کی ویپنری ان کے ساتھ لنکڈ ہے، بے پناہ معاہدے ہمارے آپس میں ہیں، اولڈسٹ ہم الائی ہیں. ایک وقت میں ہمیں نان نیٹو الائی کہا گیا. تو ان تعلقات کے ساتھ آپ کھلواڑ نہیں کر سکتے. چائنا ہمارا بڑا دوست ہے، لیکن ہم نے چائنا کی خاطر بھی اپنے تعلقات امریکہ کے ساتھ قربان نہیں کیے تھے. یعنی جہاں اتنی احتیاط سے کام لیا گیا ہو وہاں پر اتنے انگارڈڈ طریقے سے اگر کھیلا جائے گا تو ملک جو ہے اس کو یقینی طور پر نقصان پہنچے گا. خان صاحب کی یہ عادت پہلی نہیں ہے. آپ دیکھیے سائفر کے معاملے میں انہوں نے بیک اینڈ فورتھ 4 دفعہ اپنا سٹانس بدلا ہے. ہم کل بھی بتا چکے ہیں، میں آج پھر کہہ رہا ہوں. لیکن یہ بھی ان کی اس یو ٹرن منترا کا حصہ ہے. آئی ایم ایف سے معاہدہ کس نے کیا تھا؟ عمران خان نے. اور رخصت کرتے وقت مکرا کون؟ یہ خود ہی. تو پھر عذاب کس نے بھگتا؟ قوم نے مطلب بیسیکلی بنیادی طور پہ، کیونکہ اس کے نتیجے میں جو مہنگائی تباہ کن آئی، جو شرائط ہمیں آئی ایم ایف کی ماننا پڑی، اس کا سہرا جو ہے وہ اگر کسی کے سر جاتا ہے تو وہ پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی کی حکومت ہے. اور جب ایک دفعہ اتنا بڑا بریچ ہو چکا ہو کانفیڈنس کا، پھر اس کو بلڈ اپ کرنے کے لیے وقت چاہیے ہوتا ہے. یہی بات وہ کر رہی تھی نیکسٹ کامنٹ بھی. لیکن بخاری صاحب سٹل بہت امپورٹنٹ کیس ہے اور اس میں اس کا فیصلہ صحیح میرٹ پر ہونا اس وجہ سے ضروری ہے کیونکہ اس کے ساتھ ہمارے سپر پاور کے تعلقات جڑے ہوئے ہیں. ایک بات یہ، اور دوسری ایک بات اور جو امپورٹنٹ کہنی ہے وہ یہ ہے کہ اس سائفر کے ڈرامے نے پاکستان کی سفارتی جو ایکسپرٹی ہے، سفارت خانے کی جو ریپوٹیشن ہے، اس کو کتنا بڑا دھچکا لگایا ہے کہ اب لوگ ہمارے سفیروں سے بات کرتے ہوئے 10 دفعہ سوچیں گے. ہاں ایگزیکٹلی، اٹس ایزی ٹو مینیپولیٹ کہ کسی بھی سچویشن کو کسی بھی طریقے سے استعمال کیا جا سکتا ہے. So that is the way how this episode has been. But it's a big setback جو کہ اسد مجید نے بولا بھی ہے کہ it's a big setback کہ یو ایس کے ساتھ ہمارے تعلقات کا سیاسی تیاریاں. بخاری صاحب سیاسی تیاریوں کے حوالے سے بات کریں گے. بیانات بڑے مزے کے ہیں، کیا کیا نعرے لگائے جا رہے ہیں، سب دکھاتے ہیں اس بریک کے بعد.
میں مقامی وزیر اعظم اور وہ ناکامی وزیر اعظم ہے، یہ کہتے ہیں نواز شریف جب وہ اب جلسہ عام میں عوام سے خطاب کر رہے تھے. ان کا یہ کہنا تھا کہ عوام کی خدمت کرنے کی وجہ سے مجھے ہتھ کڑی لگائی گئی. مریم نواز نے بھی یہی کہا ہے کہ ہم 9 مئی والے 9 مئی والے نہیں ہیں بلکہ 28 مئی والے ہیں، یہ ان کا بیان تھا. اور اس کے ساتھ ساتھ بلاول بھٹو بھی جو اپنی جلسے میں تقاریر کر رہے ہیں وہ بھی بڑی جوش اور ولولے والی ہیں، اور وہ بار بار پی ٹی آئی والوں کو دعوت دے رہے ہیں کہ آئیں اور ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں. اور انہوں نے دعویٰ بھی کیا ہے کہ بہت بڑی تعداد میں جو اعزاز حیثیت میں جیتیں گے یہ تمام ایم این اے ایم پی ایز یہ پیپلز پارٹی کو جوائن کریں گے. اب ان کے دعووں میں کتنی صداقت ہے 8 فروری کو پتہ چل جائے گا. بٹ بخاری صاحب، ان میں سے کوئی ایسا بندہ نہیں ہے جو کہ پہلے کسی عہدے کو رہنا چکا ہو، جو کوئی پرائم منسٹر کے طور پر سی ایم کے طور پہ ہمیں سرو نہ کر سکا ہو. مسائل تو ہمارے ابھی بھی وہی ہیں، مہنگائی بڑھتی گئی، بے روزگاری بڑھتی گئی، صحت اور تعلیم کا بجٹ کم ہوتا گیا. انڈیا کے ساتھ ہمارے تعلقات دیکھ لیں، امریکہ ہمیں جب مرضی پاؤں کے نیچے روند کے آگے بڑھ جاتا ہے. مطلب کس کی بات پہ یقین کریں؟ دیکھیں، گزارش یہ ہے کہ ہمارے ہاں یہ ایک رواج رہا ہے کہ الیکشن ہو تو پچھلی حکومت کو قرض کرنا ہے اور آنے والے وقت میں اپنی حکومت کے لیے دعوے کرنے ہیں. یہ ہم نے پہلے بھی دیکھا ہے، ہم نے پھر بھی دیکھا ہے. لیکن ایک بیٹر سینس پرویل کی تھی جب آپ کو یاد ہو کہ جنرل مشرف کا دور تھا جی، تو لندن میں بیٹھ کے بے نظیر بھٹو صاحبہ نے، مرحومہ نے، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، اور نواز شریف نے ایک معاہدہ کیا تھا جس کو میثاق جمہوریت کہا گیا. چارٹر آف ڈیموکریسی. کریکٹ، چارٹر آف ڈیموکریسی. میں صرف ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں یہ کہ چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کرنے والی بے نظیر بھٹو کی لیگیسی جو ہے اس کو ان کے وارثین کس طرح سے لے کے چل رہے ہیں؟ جب بیٹھ کے متحدہ جدوجہد کرنے کی بات کی تھی، یہ فیصلہ کیا تھا کہ آئندہ اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں میں نہیں کھیلیں گے، جب یہ وعدہ کیا تھا کہ ایک دوسرے کو ڈچ نہیں کریں گے، وہ سارے وعدے کیوں بھلا دیے گئے ہیں اور کیسے بھلا دیے گئے ہیں؟ جب آپ ان کی اتنی بڑی بڑی تصاویر لگا کے ان کی لیگیسی کو انہیرٹ کرنے کی بات کرتے ہیں تو ان کے کیے ہوئے اتنے بڑے بڑے فیصلوں کو آپ انڈرمائن کیسے کر سکتے ہیں؟ ایک تو مجھے یہ سمجھ نہیں آئی. دوسری بات مجھے یہ سمجھ نہیں آئی ہے کہ بلاول صاحب نے یہ جو اب الفاظ کا چناؤ، لہجے کی تلخی اور طنز جو ہے اس کا استعمال کرنا شروع کیا ہے، یہ صدا سے نہیں ہے، یہ روایت نہیں ہے. He was known to be a gentleman politician. Absolutely. I tell you honestly، ان کا جو امیج تھا پوری دنیا میں، صرف پاکستان میں نہیں ہوئے تھا، کہ he is a legacy of a political family political background, and that he is the future of Pakistan. Let us be very honest. کیوں، کس کے مشورے پر اپنے وہ اس فساد کو، اس امیج کو تباہ کرنے پر until he was the foreign minister he was all fine. even جب وہ فورن منسٹر انڈیا گئے تھے اور وہاں پر میڈیا نے کتنا ان کو ہوٹ کیا، طنز کیا، لیکن انہوں نے بڑا مسکرا کے جواب دیا. دیکھیے، وہ ان کی شرافت اور ان کی جو مینرزم ہے یا جو تہذیب ہے اس کی تو داد ہم دے رہے ہیں، لیکن ہم پریشان اس بات سے ہیں کہ ان کو اب کیا ہو گیا ہے. ایگزیکٹلی. دیکھیے، میں پریشان اس دن ہوا تھا، میں نے پارلیمنٹ کے اندر وہ تقریر ان کی سنی ہے جو حکومت ختم ہونے سے 1 یا 1.5 ہفتہ پہلے کی تھی، جس میں انہوں نے کہا کہ پاکستان میں شہباز شریف جیسا وزیر اعظم، کامیاب، ڈیسنٹ تھنکر، فلسفر، پولیٹیکل سائنٹسٹ کوئی آیا ہی نہیں. یاد ہے آپ کو کہ نہیں یاد ہے؟ ٹھیک ہے. پھر جب انہوں نے کہا پلٹی اور یہ کہا کہ جی یہ ساری تباہی جو ہے یہ تو شہباز شریف صاحب کی حکومت نے مچائی ہے، جی، تو بھیا آپ کیا کر رہے تھے اس وقت؟ اور نہ صرف آپ بلکہ آپ کے ساتھ 4 وزارتیں اور بھی تھیں جی، اور وہ چاروں کی چاروں اہم وزارتیں تھیں. اینی وے، ہیونگ سیڈ دیٹ، میں ذاتی طور پر ایز اے انسان ہو از اے گریٹ ایڈمائرر آف ذوالفقار علی بھٹو، دین بے نظیر بھٹو، اینڈ آف کورس زرداری صاحب اینڈ بلاول، میں تھوڑا کنفیوزڈ ہوں کہ یہ نئی جو طرح ہے یہ پیپلز پارٹی اور اس کی لیڈرشپ کو کہاں لے جائے گی. آپ ان کے پورے بیانات اٹھا کے دیکھ لیجئے، کہیں وہ خون چوسنے کی بات کہتے ہیں، کہ وہ کہتے ہیں گھر میں گھس کے ماروں گا. یہ تو تھڑے کی زبان ہے. یہ سیاستدان فیملیز جو بڑے مہذب، جو بڑے مینرڈ لوگ ہوتے ہیں، یہ ان کا لب و لہجہ نہیں ہے. یہ میں پوائنٹ آؤٹ اس لیے کر رہا ہوں کہ میں اپنے ناظرین کے ساتھ یہ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارا کام ہی صرف یہ ہے کہ ہم لوگوں کو یہ بتائیں کہ یہ آپ کی بات اچھی ہے، یہ آپ کی بات غلط ہے. اینی وے، اگر اس کے اوپر کسی کو اعتراض ہے تو اس میں میرا کوئی قصور نہیں ہے. ایک بات
سر مریم دوسری بات نواز یہ ہے آن دی ادر ہینڈ اسی قسم کے لب و لہجے کا استعمال کرتی ہیں, الفاظ ان کے بھی کچھ اوپر نیچے اسی طرح کے ہوتے ہیں. کن کے؟ مریم نواز. دیکھیے مریم نواز نے شاید اب ان کا جواب دینے کا فیصلہ کیا ہو, لیکن ہاں جی, جس کو وہ ایڈریس کر رہے ہیں اس کا نام نواز شریف ہے, اور نواز شریف نے آج تک مہاتما خان کا نام کبھی بدتمیزی سے نہیں لیا ہے. ان کا نام لینے کا تو خرچ میرے خیال سے وہاں تصور بھی نہیں ہے کوئی. آپ ان کی تمام تقریریں اٹھا کے دیکھ لیں, وہ اپنی سابقہ پرفارمنس دہراتے نظر آئیں گے آپ کو. ہاں جی, کسی کے اوپر اسپرشن کاسٹ کرتے ہوئے یا کسی کے ساتھ کے بارے میں بدتمیزی کا مظاہرہ کرتے نہیں ملیں گے. میرے خیال سے یہ لینڈ مارک ہونا چاہیے ہمارے پاکستان کی پالیٹکس کا. ایٹ لیسٹ مورالٹی پر تو یہی ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اب آپ نے مریم نواز کا ذکر کیا تو دیکھیے وہ جواب دے رہی ہیں ان ایلیگیشنز کا. مثال کے طور پہ بلاول صاحب کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف لاڈلا ہے, وہ کہتے ہیں کہ جناب وہ لاڈلا نہیں ہے. پھر وہ جواب دیتی ہیں کہ نہیں, ان کو کسی نے باہر سے مسلط نہیں کیا ہے. اشارے موجود ہیں اس میں, اٹس اے پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ, لیکن اس میں بدتمیزی کا ایلیمنٹ نہیں ہے. میں گھر میں گھس کے ماروں گا, یہ خون چوستا ہے تو غریبوں کا خون چوستا. انہوں نے یہ نہیں بتانا مناسب سمجھا کہ فلاں وقت میں نواز شریف نے فلاں سیاستدان سے یہ بدلہ لیا تھا. اور دوسری بات یہ ہے, مسلط کرنے کی بات میں بھی کچھ زیادہ وزن اس لیے نہیں ہے کہ وہ 3 مرتبہ پرائم منسٹر رہے ہیں اور تینوں مرتبہ الیکٹ ہو کر آئے ہیں. جی, ٹھیک ہے, اور چوتھی دفعہ بھی الیکشن لڑنے ہی آئے ہیں. جی, یہ ایک بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ مریم نے کہا کہ جس کو فتنہ بنا کے بھیجا گیا یہاں پر, وہ نام بھی لے لیتی ہے اگر تو کوئی حرج نہیں تھا. ہم پر پابندی ہو سکتی ہے نام لینے پر, ان پر تو کوئی پابندی نہیں ہے نام لینے کی. اور جناب لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ, شہباز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے کل بہت کامیاب جلسہ کیا, کوئی دو رائے نہیں ہے اس کے بارے میں. اور آج انہوں نے اسٹوڈنٹس سے گفتگو کی. ان کا ایک تو بات ان کی گفتگو سے واضح ہو گئی کہ وہ بھی سمجھتے ہیں کہ جو یوتھ کا فیکٹر ہے یا جو یوتھ کا ایلیمنٹ ہے پاکستان میں, سیاست میں بھی, پاکستان کی معیشت میں بھی, پاکستان کے فیوچر میں بھی, پاکستان کی ترقی میں بھی, وہ یوتھ کا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے یہ ان سے انٹریکٹ کر کے بہت صحیح قدم اٹھایا ہے. یہ ایک تاثر ہے یہ کہ جی مہاتما خان نے یوتھ کو ولگرا دیا ہے, ان کو بے راہ روی پر ڈال دیا ہے, انہوں نے ان کو لڑائی مار کٹائی گالم گلوچ بریگیڈ میں بدل دیا ہے. تو اس یعنی سیگمنٹ کو ایڈریس کر کے اور اچھی گفتگو کر کے میرے خیال سے انہوں نے ایک بہترین قدم اٹھایا ہے. یوتھ یقینی طور پہ, جس کے بارے میں ایک پرووربیل سیئنگ ہے کہ دے آر دا فیوچر آف پاکستان, وہ مستقبل کے معمار ہیں, قائد اعظم نے بھی کہا تھا یہ, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لہٰذا ان کو گائیڈ کرنے کی ضرورت ہے, اس فورس پر ریلائی کرنے کی بھی ضرورت ہے. دو باتیں جو انہوں نے اہم کی وہ یہ کہ ایک تو آئی ٹی سیکٹر ہمارا جو ہے, ہندوستان ہمارے سامنے مثال ہے, اس کی پوری اکانومی جو ہے اس کا سارا دار و مدار اس وقت ان کی آئی ٹی پر ہے. ہمارے ہاں ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں ہے. عرفہ کریم سینٹر اس کی ایک بڑی مونومنٹس ہے جو بتا رہا ہے کہ یہاں ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے. ان کو صرف سپورٹ چاہیے, ان کو صرف سپانسرشپ چاہیے. حکومت اگر فوکس کر لے تو ہمارا یوتھ بھی کسی سے پیچھے نہیں رہ سکتا. حکومت کا فوکس لاسٹلی میں چاہوں گی ون لائنر میں بتائیے, آزاد امیدواروں پر بہت زیادہ ہے کہ آزاد امیدوار حکومت بنانے میں شاید کام ہی یہ آئیں گے. میں عرض کروں آپ سے کہ تھیوری کہہ رہے ہیں آپ اس کو, although I don't believe in conspiracy theories, لیکن ایک تھیوری الیکشن سے تھوڑا سا پہلے یعنی کہ آج سے 2 مہینہ پہلے چلی تھی, اور اس کی ابتدا بنی تھی فیصل واڈا کا وہ انٹرویو ندیم ملک کے ساتھ, جس میں انہوں نے کہا تھا کہ آنے والے الیکشن میں اکثریت جو ہے وہ آزاد امیدواروں کی جیتے گی اور وہی حکومت بھی بنائیں گے. کچھ ویسا ہوتا دکھائی دے رہا ہے, اسی لیے میں اس کو کانسپریسی تھیوری کہتا ہوں. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, میرے خیال سے پنجاب وچ از اے لارجسٹ پروونس رادر, وہاں پر جو پولیٹیکنگ آج کل نظر آ رہی ہے اس سے نہیں لگتا کہ آزادوں کی بجائے یعنی سیاستدانوں کی بجائے آزاد میجورٹی میں جیتیں گے. لیکن اگر وہ جیت جائیں گے تو یہ ایک تاثر تھا, یا تاثر دینے کی کوشش کی گئی پی ٹی آئی کی طرف سے کہ وہ سارے دھڑا دھڑ پروانوں کی طرح سے آ کے ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں گے. وہ معاملہ ان کی توقع ہو سکتی ہے, لیکن ایسا ہوتا دکھائی دے گا. یہ تو پتہ چلے گا 8 فروری کو. اینڈ پاکستانی پالیٹکس دیٹ از آلویز انپریڈکٹیبل. اس کا کچھ پتہ نہیں ہے کہ الیکشن ڈے کو مینیج کرتے ہوئے کیا سے کیا ہو جائے اور رزلٹ کس کے حق میں آ جائے اور کیا سے کیا ہو جائے اور کون آزاد امیدوار اڑ کر کہاں پر جا کر بیٹھ جائے. غزہ کی صورتحال پر بات ہوگی آفٹر دس بریک. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक। ब्रेक के बाद हम बात करेंगे गज़ा की सूरत हाल पर, और सबसे जो लेटेस्ट डेवलपमेंट है वो ये है कि तैयब एर्दोगान और जो प्रेसिडेंट है ईरान के इब्राहिम रईसी, इन दोनों की यहाँ मुलाकात हुई है, बाहमी रवाबित पर भी गुफ्तगू हुई है और गज़ा की सूरत हाल पर स्पेशली इसमें गुफ्तगू हुई है। इसके अलावा जो इसराइली मंदूब हैं, फ़लस्तीनी जो वज़ीर ख़ारजा हैं उनकी और इसराइली मंदूब की, इन दोनों की भी आपस में झड़प हुई है और ईरान का मामला भी डिस्कस हुआ है। बुखारी साहब, पहले तो मैं चाहूँगी कि ये बड़ी अहम इंपॉर्टेंट मीटिंग थी जो कि 2 बार ऑलरेडी पोस्टपोन हो चुकी थी, लेकिन अब फाइनली इब्राहिम रईसी गए हैं टर्किया में और वहाँ पर अहम मामलात पर बातचीत होगी। कितना ज़रूरी था ये दौरा? मेरे ख्याल से जो सूरत हाल जिस तरह की गज़ा की चल रही है और जो डिप्लोमेटिक एफर्ट्स हो रही हैं उसके हवाले से अगर आप देखें तो ये अहम मुलाकात है, इसलिए कि ईरान और तुर्किया ये दो ममालिक हैं जो खुल के फ़लस्तीन की और फ़लस्तीन की कॉज की यानी हमायत कर रहे हैं और इस जंग के ख़िलाफ़ हैं। आपको अच्छी तरह से याद होगा कि ईरान और तुर्किया दोनों ने ये मुतालबा किया था कि इसराइली फ़ौजों को 7 अक्टूबर से पहले वाली पोजीशन पर वापस जाना चाहिए, विच इज़ ए कैटेगोरिक स्टांस जो उन्होंने लिया हुआ है, और ये कि ये जंग जो है मुस्तकिल तौर पर बंद होनी चाहिए। तो इस एतबार से अगर आप देखें तो ये मुलाकात वाक़तन बहुत ही अहम है, लेकिन इसका एक और आस्पेक्ट भी है जी। जो ईरानी इनकलाब के रहनुमा हैं खामनी जी, उन्होंने बहुत एक अहम बात की है। उन्होंने कहा जी ये इस्लामी ममालिक जो है ना, इनको ये बिल्कुल हिले बहाने ढूंढने की बजाय एक इकदाम उनके बस में है कि वो इसराइल से ताल्लुकात खत्म कर दें। यस, ये इतना बड़ा प्रेशर है इंटरनेशनली। वो कहता है ये तो इनके बस में, जो चीज़ उनके बस में वो तो वो कर नहीं रहे हैं। हाँ। और सिर्फ ज़बानी जमा खर्च से कुछ भी नहीं होगा। एक बात। दूसरी बात ये कि पाकिस्तान के मुनीर अकरम ने तो कमाल कर दिया। मैं इनका हमेशा से कायल रहा हूँ। इज़ ए वेरी सीजन्ड, वेरी पॉलिश्ड डिप्लोमेट। उसने कहा है कि एक कौम मुत्तहिदा में फ़लस्तीन जो है उसको एक मुल्क के नुमाइंदे का दर्जा यानी एक मुकम्मल रुकन का दर्जा दिया जाए, और वो ये कहते हैं कि डूइंग दिस विल मीन कि हाँ फ़लस्तीन की रियासत का वजूद आना ज़रूरी है। रिकग्निशन होगी, माई कॉम्प्लीमेंट्स टू हिम। दूसरी तरफ हम देखें तो आलमी अदालत इंसाफ जो है वो इसी हफ्ते रवां हफ्ते में हंगामी इक़दामात का ऐलान करने वाली है कि गज़ा में ये इसराइल को फौरी तौर पे करना चाहिए। तवक्को रखनी चाहिए कि जिस तरीके से केस प्लीड किया है वहाँ पर साउथ अफ्रीका ने, जिस तरीके से कुछ 10-12 के करीब ममालिक ने उसको सपोर्ट किया है, उसका मंतकी नतीजा ये निकलना चाहिए और ये निकलेगा। मुझे उम्मीद है कि इसराइल को ये जंग बंद करनी चाहिए, इसराइल को वापस 7 अक्टूबर की पोजीशन पे जाना चाहिए। इसराइल इज गिल्टी ऑफ जेनोसाइड। ये फैसले मुझे तो लगता है कि आए से आए। सर, अमेरिका ने भी कहा है गजा में जो इलाकाई तब्दीलियां हुई हैं हम उसकी मुखालिफत करते हैं। देखिए, मुझे ना अमेरिका के स्टेटमेंट के ऊपर हमेशा उसके अंदर से मेरा दिल चाहता है मैं 2 नंबर ही ढूंढूं क्या है। अच्छा, वो एक तरफ तो डिप्लोमेटिक रिक्वायरमेंट के तकाजे पूरे कर रहे हैं और दूसरी तरफ हलाशेरी दिए जा रहे हैं उसको कि चढ़ जा फलस्तीनियों पे, मजलूम फलस्तीनियों पे, राम भली करेगा चढ़ जा सूली, राम भली करेगा वाली बात है उनकी। एक और अहम बात जनाब वो करनी भी बहुत ज़रूरी है कि 24 जो इजरायली फौजी जहन्नम वासल हुए हैं ना, इसने हिला के रख दी। 24 है, 24 हो गई है, और उसमें सर्जन मेजर, कैप्टन मेजर, मास्टर मेजर रैंक के लोग हैं। वो कार्रवाई क्या कर रहे थे, रंग तो उसको बहुत मुख्तलिफ दिया गया है, लेकिन वो वहाँ पर जो बिल्डिंगें खड़ी रह गई हैं उनके नीचे एक्सप्लोसिव लगा रहे थे ताकि उसको बिल्कुल ज़मीं बोस कर दिया जाए। जिस बीच वो हथे चढ़ गए हमास के जंगजुओं के, जिन्होंने उस बारूद को जो वो लगा रहे थे उसको निशाना बनाया, तो वो सारी की सारी बिल्डिंग धमाके से उड़ गई और अपने ही वो कहते हैं ना, खुद आप अपने दाम में सयाद आ गया, ये वो वाला मामला है। तो गज़ा की सूरत हाल जो है जिस बर्क रफ्तारी से यानी तब्दील हो रही है, उसके इर्द गिर्द के खित्ते के ममालिक जिस डिप्लोमेसी के साथ, जिस डिप्लोमेटिक एफर्ट के साथ इस मामले को किसी मंतकी अंजाम पर ले जाना चाह रहे हैं, वो उसमें कामयाब होते हैं कि नहीं होते हैं, इसका सारा दारोमदार अमेरिका के रवैये पर है। मैं आपको एक बात बताऊं कि अगर अमेरिका चाहे, हमने पहले भी कहा था 1 मिनट में जंग बंद हो जाती है, उसको सिर्फ हाथ उठाना है इसराइल के पीछे से। अकेला इसराइल सस्टेन नहीं कर सकता हिजबुल्लाह और हमास को, ये याद रखिए। ये यूरोप, अमेरिका और ख़ास तौर से बरतानिया उसकी वजह से है। बरतानिया में चूँकि एक हिंदू वज़ीर आज़म है एक इस वक्त वहाँ का, इसलिए वो मरे जा रहे हैं इसराइल की सपोर्ट करने के लिए। लेकिन
ذرا لندن کی، ذرا اس ملک کی باقی شہروں کی گلیوں میں دیکھیں کہ فل کیا نعرے احتجاج لگ کیا رہے ہیں گیا، اور عوام کیا اور کر یہ رہے صرف ہیں. یہاں پر نہیں پوری دنیا میں ہو رہا ہے. بٹ بخاری صاحب ابھی مذاکرات ٹیبل ٹاک کی طرف آنے کو کہہ رہے تھے. پہلے بھی جنگ بندی ہوئی تھی لیکن اس کے بعد بھی اس معاہدے کی خلاف ورزی بھی خود اسرائیل نے کر دی تھی. تو اب ٹیبل ٹاک کی طرف یہ کوئی معاملہ آئے گا؟ اور فلسطینی وزیر خارجہ کی وہ میرے خیال سے وہ گفتگو بہت اہم ہے. اس نے کہا جی دیکھیں میرے نزدیک اس کے دو حل ہیں. ایک حل تو یہ ہے اس کا کہ فلسطینیوں کو اپنی ریاست قائم کرنے کی اور ایک آزاد ملک کے طور سے رہنے کی اجازت دی جائے. اجازت کیا ان کا حق ہے، ان کا حق دیا جائے. اور دوسرا انہوں نے کہا کہ دوسرا پھر آپشن یہ ہے کہ یہ خونریزی جو ہے وہ ان لمیٹڈ ٹائم تک جاری رہے. یعنی وہ کیا یہ رہے ہیں کہ آپ کو یہ رائٹ فلسطینیوں کو دینا پڑے گا کہ وہ اپنی ریاست کے اندر عزت دار طریقے سے آزاد قوم کی حیثیت سے رہیں. یہ حل ویسے تو یورپ اور امریکہ بھی تسلیم کرتا ہے لیکن وہ جب اسرائیل کا تذکرہ آتا ہے تو وہ ڈنڈی مار جاتے ہیں وہاں پر. ادروائز اٹ از اے اسٹیٹڈ پوزیشن. ہم ذاتی طور پر میرا ملک بھی پتہ نہیں پورے دل سے ہے یا نہیں ہے، میں دو ریاستی حل کا قائل نہیں ہوں. بنیادی طور پہ یہ ساری ریاست فلسطین کی ہے اور فلسطین کو ہی یہاں حکومت کرنے اور حکومت بنانے کا حق حاصل ہونا چاہیے. لیکن چلیے وہ کہتے ہیں نا کہ کہیں دیر ہیز ٹو بی اے اسٹارٹنگ پوائنٹ. اسٹارٹنگ پوائنٹ کے طور پر آپ کو ریکگنائز کرنا پڑے گا فلسطین کو ایز اے اسٹیٹ، اور جیسا کہ منیر اکرم نے کہا ان کو وہاں پر مکمل رکن کی حیثیت جو ہے وہ آپ کو دینی پڑے گی. تبھی اس مسئلے کے حل کی طرف بڑھا جا سکتا ہے. ٹیبل ٹاک نہیں ہونے کسی بھی اینگل وہ سے چاہتا ہی نہیں ہے اسرائیل کرنا. یہ اسرائیل نہیں کرنا چاہتا لیکن حماس نے تو ان کو کنڈیشنز بتا دی ہیں. انہوں نے کہا اگر آپ کا خیال یہ ہے کہ ہم صرف یرغمالیوں کو رہا کرنے پر راضی ہو جائیں گے بھول جائیں. یہ تو نہیں ہونے جا رہا. آپ کو یہ جنگ مکمل طور پہ بند کرنا ہوگی. آپ کو 7 اکتوبر کی پوزیشن میں واپس جانا ہوگا. آپ کو ریکنسٹرکشن اور ری بلڈنگ میں انٹرنیشنل کمیونٹی کو مدد کرنی ہوگی. یہ سارے مطالبے بغیر مجھے یہ جنگ بند ہوتی دکھائی نہیں دے رہی ہے. لیکن اس کا جس کو کہتے ہیں نا کہ پریشر فیل کرنا شروع کر دیا ہے قوم نے بھی، اسرائیل کی نے بھی، وہاں کی حکومت نے بھی، وہاں کی جو وار کیبنٹ ہے اس نے بھی. آپ نے دیکھ لیا وہاں کیا ہوا. آئی وش کہ ہمارا پروڈیوسر جو ہے وہ دکھا سکتا کہ کل پارلیمنٹ کے اندر لوگ گھس گئے اور جو دھما چوکڑی وہاں پر مچی ہے وہ قابل دیدنی تھی. اور وہ میرے خیال سے ایک واضح اشارہ بھی ہے نیتن یاہو اور اس کی حکومت کے لیے کہ یہ دیکھیے یہ ہو رہا ہے اسرائیل کے اندر، یہ تل ابیب میں پارلیمنٹ کے اندر کا حال ہے. وہ جتنے بھی ان کے ہاسٹیج ہیں وہ کہہ رہے ہیں واپس لے کر آئیں. تو یہ اشارے جو ہیں یہ بالکل واضح ہیں اور اس کا مطالبہ صرف یہ ہے کہ آپ یرغمالیوں کو واپس لانے کا ایک ہی راستہ ہے کہ آپ جنگ بند کریں اور پھر ان سے بیٹھ کے بات چیت کریں. اگر یہ ہوا تو ان کی واپسی ممکن ہے. ادروائز ایٹ دا گن پوائنٹ یو کین ناٹ ڈکٹیٹ ٹو دا. لیکن یہ بات نیتن یاہو کو کون سمجھائے اور وہاں کی کیبنٹ آ جائے گی. سمجھیے آپ نے، میں نے کہا نا کہ جو کل مظاہرے ہوئے ہیں ان کی اپنی عوام ہی یہ سمجھا سکتی ہے. باقی پوری دنیا جتنا بھی پریشر ڈال دے سمجھ تو آنے والا نہیں ہے. تھینک یو سو مچ بخاری صاحب. ناظرین یہ تھا آج کا پروگرام. آپ سے کل ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.